مولانا محمد مبارك وسلم وسلم عليه. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم، ہم تو تیرے سے چھپ چھپ کے مانگ رہے ہیں، آج تیرے گھر کے اندر آ گئے ہیں یا رب العالمین. جو جو نوافل ہم نے پڑھے، عبادات کی جو دعائیں پڑھی ہیں، خدا اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرما یا رب العالمین. ان نوافل کے صدقے، اپنے پیارے حبیب کے صدقے، اللہ ہمارا یہ عمرہ، ہمارے یہ طواف قبول و منظور فرما. یہ اللہ تو غفور رحیم ہے، ہم گناہگار ہیں، سیرکار ہیں، خطاکار ہیں، گندے ہیں یا اللہ.